مدینے میں قدم سرکار گایا نہیں ہوتا تو اس میں باغ جنت کا مزہ آیا نہیں ہوتا بھلا کیسے نظر آئے نبی کے جسم کا سایہ بھلا کیسے نظر آئے نبی کے جسم کا سایہ بھلا کیسے نظر آئے نبی کے جسم کا سایہ نبی تو نور نبی تو نور نبی تو نور ہے اور نور کا سایہ نہیں ہوتا نبی تو نور ہے اور نور کا سایہ نہیں ہوتا مدینے میں قدم سرکار کا آیا نہیں ہوتا تو اس میں باغ جنت کا مزہ آیا نہیں ہوتا دکھانا تھا خدا کو رتبہ سرکار دو عالم کا دکھانا تھا خدا کو رتبہ سرکار دو عالم کا دکھانا تھا خدا کو رتبہ سرکار دو عالم کا یوں پل میلا مکہ تک رب نے بلوایا نہیں ہوتا یوں پل میلا مکہ تک رب نے بلوایا نہیں ہوتا مدینے میں قدم سرکار کا آیا نہیں ہوتا تو اس میں باغ جنت کا مزہ آیا نہیں ہوتا تصرف ہے میرے سرکار کو ہر چیز پر ورنہ تصرف ہے میرے سرکار کو ہر چیز پر ورنہ تصرف ہے میرے سرکار کو ہر چیز پر ورنہ اشارے سے شجریوں جھوم کر آیا نہیں ہوتا اشارے سے شجریوں جھوم کر آیا نہیں ہوتا مدینے میں قدم سرکار کا آیا نہیں ہوتا تو اس میں باغ جنت کا مزہ آیا نہیں ہوتا اگر ہوتے میرے آقا بشر تیری طرح نجدی اگر ہوتے میرے آقا بشر تیری طرح نجدی اگر ہوتے میرے آقا بشر تیری طرح نجدی تو بے جا کنکروں سے کلمہ پڑھوایا نہیں ہوتا تو بے جا کنکروں سے کلمہ پڑھوایا نہیں ہوتا مدینے میں قدم سرکار کا آیا نہیں ہوتا تو اس میں باغ جنت کا مزہ آیا نہیں ہوتا میرے سرکار کے صدقے ملا ہے رب اکبر بھی میرے سرکار کے صدقے ملا ہے رب اکبر بھی میرے سرکار کے صدقے ملا ہے رب اکبر بھی
نبی کو چھوڑ کر نجدی خدا پایا نہیں ہوتا، نبی کو چھوڑ کر نجدی خدا پایا نہیں ہوتا۔ مدینے میں قدم سرکار کا آیا نہیں ہوتا، تو اس میں باغ جنت کا مزہ آیا نہیں ہوتا۔ بچایا میرے آقا کی ثنا خوانی نے محشر میں، بچایا میرے آقا کی ثنا خوانی نے محشر میں، بچایا میرے آقا کی ثنا خوانی نے محشر میں، وگرنہ بے کس کا سرمایا نہیں ہوتا، وگرنہ عابد بے کس کا سرمایا نہیں ہوتا۔ مدینے میں قدم سرکار کا آیا نہیں ہوتا، تو اس میں باغ جنت کا مزہ آیا نہیں ہوتا۔ مدینے میں قدم سرکار کا آیا نہیں ہوتا، تو اس میں باغ جنت کا مزہ آیا نہیں ہوتا۔